اچھا جو لوگ جڑ گئے نیچے السلام علیکم گائز، کیا حال ہے آپ کے؟ میرے خیریت سے ہوں گے۔ ویلکم ٹو مائی یوٹیوب چینل۔ جیسا کہ آج ہے جمعے کا دن، آج جمعے کا دن ہفتے کا دن، سوری آج یہ ہمارے ساجد دین ہماری دعوت ہمارے ہی مرغے کی، یہ ہے چھوٹو استاد۔ چھوٹو استاد کا نام کیا ہے؟ سارم سارم رضا۔ اور یہ ہمارے آصف بھائی، آصف بھائی اپنا مکھڑا دکھا نا، ماشاء اللہ بہت برا ہے۔ ہمارے رفیق بھائی، ماشاء اللہ یہاں ہم نے موت دے دی ہے۔ الحمد للہ ہمارے ساجد بھائی کے روم میں جا رہے ہیں ہمارے ساجد بھائی۔ السلام علیکم۔ السلام علیکم، بہت شکریہ۔ یہ بالکل ساری موت دے چکے ہیں، آپ یہ دیکھ سکتے ہیں، ساری موت دے چکے ہیں بھائی ہمارے پیارے سے گلزار بھائی، بہت پیارے سے ماشاء اللہ۔ اور یہ ہے ساجد بھائی کے ہم روم میں۔ جیسا کہ آج ہمارا دیسی مرغہ بڑا بہترین بڑے ذائقے سے بنا ہوا تھا، اور اگر آپ کھاتے تو بالکل اس کا پورا بے حال کر دیجیے ہم نے، اس کا حال، اس کی ہڈیاں جو ہیں چوس چوس کے اس کا اندر کا رائتا بھی، ماشاء اللہ رائتا بھی، ماشاء اللہ ماشاء اللہ ماشاء اللہ، کیا بات ہے ساجد بھائی، کیا بات ہے، ماشاء اللہ ماشاء اللہ ماشاء اللہ، سین چس آ گئی ہے اب، ماشاء اللہ چس آ گئی ہے، واہ کیا کھایا، واہ بھی واہ بھی واہ، اینٹک لگایا ہم لوگ کھاتے ہیں، بڑا بہترین لگا ہے، کیا بتاؤں میں آپ کو، بس نظر مت لگانا، بکا سب کچھ لگا دو بولے۔ اور یہ ہمارے منا سے تھوڑا سا منا، یہ کب سے ویڈیو بنایا جا رہا ہے، یہ اس کی ویڈیو دیکھ لو، یہ کب سے ویڈیو بنایا جا رہا ہے۔ اور یہ تھی آج کی ہماری ویڈیو، آپ لائک کر دینا، سبسکرائب کر دینا، اور یوٹیوب پہ جب آ کے بس فالو کر دو یوٹیوب پہ۔ تو ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، اللہ حافظ۔